عوامی نمائندگان مرزا تصدق، محمد ارسلان طارق، شاہد عرفان اور دیگر احباب کی باہمی کاوشوں سے محلہ قطب آباد گلا نمبر 4 میں سیورج کے نظام کی بہتری کے لیے ہونے والے بلدیاتی کام میں اہل محلہ کی تحمل مزاجی اور فہم سے محلہ قطب آباد کی گلیوں کی تعمیر کے معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کر لیا گیا۔ مرزا تصدق بیگ نے اہم کردار ادا کیا۔ اس موقع پر مرزا تصدق بیگ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، ہم اپنے مہلس دوستوں کے ہمراہ انشاءاللہ محلہ کی ترقی اور فلاح کی خاطر 24 گھنٹے حاضر رہیں گے۔ کسی بھی بھائی کو اگر ہمارے ساتھ کوئی کام ہو تو ہمارے دروازے ان کے لیے 24 گھنٹے کھلے ہیں۔ پورٹ مرزا زاہد عرفان، جی این اے نیوز، گجرات۔